ریاست تلنگانہ میں سرکاری ملازمین رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتاریوں کا سلسلہ جاری۔ پھر سے ایک اور واقعہ پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق ڈپٹی اسٹیٹ ٹیکس آفیسر ناچارم سرکل نمبر 2 کی آفیسر 5000 روپے رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار۔ جی راج کمار کی شکایت پر اینٹی کرپشن بیورو نے جال بچھا کر ڈی سروجا کو رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں دبوج لیا۔ مزید تحقیقات جاری ہے۔ بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس।